everybody's out there. کو پیش کرتے ہیں درجہ قبول فرما اس مجلس میں جتنے حضرات ہیں مولا ان کے جو بھی عزیز و اقارب والدین بہن بھائی دنیا سے چلے گئے ہیں ان سب کی روح کو پیش کرتے ہیں درجہ قبول فرما مولا تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں یہ جو بچہ دنیا سے چلا گیا ہے مولا اس بچے کو اپنے والدین کے لیے ذریعہ نجات بنا آخرت میں جا کر اپنے والدین کے لیے ذریعہ نجات اور سبب جنت بنا ان کے جو والدین ہیں مولا ان کو صبر جمیل عطا فرما اجر عظیم عطا فرما بچے کے رشتہ دار ہیں جو بھی ان کے رشتہ دار ہیں مولا سب کو صبر جمیل عطا اجر عظیم عطا فرما مولا ان کو نعم البدل عطا فرما اے اللہ پاک چونکہ نابالغ بچہ ہے گناہوں سے پاک ہے مولا اپنے والدین کے لیے اس بچے کو ذریعہ نجات فرما اے اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننا فی بحر غم مغرق خذ یدی ساحل لنا اشکالنا رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق محمد وعلى آله واصحابه وامته اجمعین برحمتک یا جی فضل ملک آ جائیں نیچے